अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं स्टोरी लिंक और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन हफ्ता कैसा रहेगा। 28 मार्च आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, आज के दिन आप काफ़ी ज़्यादा मुस्बत रहना पसंद करेंगे। निजी ज़िंदगी के हवाले से आप पूरी ईमानदारी के साथ अपने तल्लुकात पर फोकस करेंगे और आज आपको सब्र व तहम्मुल से काम लेने की ज़रूरत होगी। कारोबारी लिहाज से आपको एक अहम प्रोजेक्ट सौंपा जाएगा जिसमें आपको काफ़ी सारी रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, लिहाजा सोच समझकर इक़दामात करें। आपकी सूरत-ए-हाल बदतरीन हो सकती है जब आपकी कोशिशों का नतीजा आपको मुस्बत नहीं मिलेगा तो आप काफ़ी ज़्यादा इज़्तिराब का शिकार हो सकते हैं। अपने काम की जानिब से फोकस करें और मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। माली लिहाज से इस बुरज से मुंसलिक अफराद को काफ़ी सारे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। बुरज सौर, इस बुरज से मुंसलिक अफराद को अपने ख्यालात में ख़ास तब्दीलियों को लाने की ज़रूरत है। आपको बेइंतहा सब्र से नवाजा गया है, लिहाजा जल्दबाजी में कोई भी फ़ैसला ना करें। कुछ फ़ैसले आज आपके दिमाग पर काफ़ी ज़्यादा हावी हो जाएंगे। सूरत-ए-हाल का अच्छा जायज़ा लें और इसके बाद ही किसी नतीजे पर पहुँचें। मोहब्बत के मामलात में किसी भी किस्म के गैर ज़रूरी मामलात पर गौर ना करें। कारोबारी लिहाज से अपनी शानदार सलाहियतों की वजह से आप अंदरूनी ताकतों को काफ़ी ज़्यादा महसूस करेंगे। अल्लाह ताला पर भरोसा रखें और अल्लाह से मदद मांगते रहें। नमाज को यकीनी बनाएं। बुरज जोज़ा, आज के दिन सियारवी मुहर्रकात आप में बिल्कुल जज्बात को सामने लाएगी। अपनी तवानाई का मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल करेंगे और ऐसा भी मुमकिन है कि कुछ ख़ास मामलात आज आप काफ़ी ज़्यादा पुरजोश तरीके से हल करें। सेहत के मामले में आज परेशान ना हों बल्कि हिम्मत करें। इन दिनों आपको अपने पुराने तख़यीर शुदा मंसूबों पर फोकस करने की ज़रूरत है। निजी ज़िंदगी में आज आपको मुश्किलात सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी लिहाज से आपको फौरी तौर पर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन वक्त के साथ साथ मामलात को आगे बढ़ाएं जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे। बुरज सरतान, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को ऐसा महसूस होगा कि आपके मामलात अच्छे नहीं चल रहे। आपको अपने दोस्तों के साथ मिलकर अच्छा वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आपकी सखावती अंदाज में बहुत सी तब्दीलियाँ आएंगी जिससे बहुत से लोग आपसे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। नेक खिदमात को सर अंजाम देते हुए बच्चों को भी शामिल करें। इसी तरह से बच्चों में भी अच्छे जज्बों को फ़रोग़ दे सकते हैं। बच्चों की बेहतरीन तरबियत करें, अल्लाह ताला आपसे खुश होगा। निजी ज़िंदगी में आपके और साथी के दरमियान भरोसे की कमी है, इस कमी को पूरा करें, इंशाअल्लाह आपके मामलात बेहतरीन हो जाएंगे। बुरज असद, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को बहुत सी खूबियों में से एक ये भी है कि काफ़ी ज़्यादा नरम मिजाज और सखी दिल के मालिक होते हैं। आज आप उन लोगों को माफ़ करेंगे जिन्होंने माजी में आपके साथ कुछ गलत किया था और कहीं ना कहीं आपका सीधी बात कह देना
لوگوں کی نظروں میں آپ کے تاثر کو خراب کرنے کا موجب بنتا ہے۔ نجی زندگی میں آج آپ اپنے جذبات کو اعتدال میں رکھیں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ کاروباری لحاظ سے اپنے کام کو لے کر پرعزم رہیں اور تمام بحث مباحثوں کو نظر انداز کریں۔ ایسا کرنے سے آپ اپنے لیے ہی آسانیاں پیدا کریں گے۔ برج شملہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو کچھ لوگوں کی جانب سے دھوکہ دیا جائے گا۔ اپنے اضطراب کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ نماز پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ آپ کی پریشانیاں اور تمام قسم کی رکاوٹیں آج دور ہو جائیں گے۔ اللہ سے صبر کی دعا مانگیں اور اپنے معاملات میں صبر و تحمل سے کام لیں۔ محبت کے معاملات میں آج آپ کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ کاروباری لحاظ سے آپ کی کوششوں اور محنت میں بالکل بھی کمی نہیں آئے گی، لیکن فوری طور پر یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ اسی لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ صبر و تحمل سے کام کریں۔ برج میزان، اس برج سے منسلک افراد کے لیے آج کے دن معمول سے زیادہ خوشگوار رہنے کا موقع ملے گا۔ آج اپنے تعلقات پر کافی زیادہ غور و فکر کریں گے اور کہیں نہ کہیں آپ اپنے تعلقات کو لے کر مطمئن بھی رہیں گے۔ اپنی موجودہ صورتحال کو حل کرنے کے لیے آپ کو دوسروں کی مدد لینے کی بجائے خود حل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہیں، اپنی کارکردگیوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ کاروباری لحاظ سے اس وقت آپ کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ آپ کی ذمہ داریوں میں بھی مزید اضافہ ہو جائے گا، کسی سے بھی تعلقات نہ رکھ پائیں گے۔ برج عقرب، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کافی زیادہ توازن میں ہوں گے اور حساس معاملات پر بات چیت کرنے کے باوجود آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ پیش نہیں آئے گا۔ اپنی تمام پریشانیوں کو بھول کر نئے معاملات پر بات کرنا پسند کریں گے۔ اس برج سے منسلک افراد کی پرکشش شخصیت لوگوں کو کافی زیادہ متاثر کرنے کا سبب بنے گی۔ محبت کے معاملات میں آپ کو کہیں نہ کہیں حسد کو فروغ دے سکتے ہیں۔ کاروباری لحاظ سے آج آپ کو قانونی مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہ کر کام کریں۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کی پراعتماد شخصیت آپ کے لیے شاندار اقدامات کرنے کا باعث بنے گی۔ آپ کو اندرونی طور پر اعتماد حاصل ہوگا۔ اس دوران اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور نماز کی پابندی کرتے رہیں۔ نجی زندگی میں آپ کی غیر ضروری لڑائیاں اور بحث مباحثوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کاروباری لحاظ سے آج آپ جو بھی کوششیں کریں گے وہ انشاءاللہ آپ کے لیے مثبت نتائج لانے کا سبب ہی بنیں گے۔ برج جدی، اس برج سے منسلک افراد عام طور پر کافی زیادہ پرسکون مزاج کے مالک ہوتے ہیں، لیکن آج کے دن سیاروی محرکات آپ کے مزاج میں منفی تبدیلیاں لانے کا سبب بن سکتی ہیں۔ آپ جن بھی لوگوں سے کافی زیادہ توقعات رکھتے تھے وہی لوگ آج آپ کے لیے پریشانی کھڑی کر سکتے ہیں۔ محبت کے معاملات میں آپ کو اپنے اندر کی آواز سننی چاہیے۔ کاروباری لحاظ سے آپ کو تھوڑی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ مالی لحاظ سے آپ کی پریشانیوں میں اضافہ ہوگا اور ساتھ کرونا وائرس کا بھی خوف آپ پر ہر وقت سوار رہے گا، اسی لیے اپنی صحت کے بارے میں محتاط رہیں اور بہت جلد کسی سے بھی امپریس نہیں ہوتے۔
آپ اکیلے وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ اس برج سے منسلک افراد اپنی جذباتی سائٹ کو کسی کے سامنے بھی نہیں لانے دیتے۔ اس برج سے منسلک افراد کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آج اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں اور اپنے خاندان اور پیاروں کے ساتھ مل بیٹھ کر وقت گزاریں۔ کاروباری لحاظ سے آپ کی کوششیں ناکام ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیں۔ برج حوت۔ اس برج سے منسلک افراد ہمیشہ ہر چیز سے زیادہ لوگوں کو عزت دیتے ہیں اور اپنے پیاروں کو پہلی ترجیح دیتے ہیں، لیکن آپ کے جذبات کو دکھ پہنچایا جائے گا جس پر آپ کافی زیادہ اضطراب کا شکار ہوں گے، لیکن پریشان نہ ہوں، وقت کے ساتھ تمام زخم بھر جاتے ہیں، لیکن یقیناً آپ کو بہت بڑا سبق سکھایا جائے گا۔ کاروباری لحاظ سے اسٹاک مارکیٹ میں کام کرنے والوں کو منافع ہو سکتا ہے۔ باقی لوگوں کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لوگوں کی وجہ سے آپ کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا پڑ سکتا ہے، محتاط رہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کاروبار بھی کافی حد تک متاثر ہو سکتا ہے، محتاط رہیں۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئی آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔